अस्सलाम वालेकुम। हाय व्यूवर्स, आज की क्लास में हम देखेंगे क्लिपिंग मास्क। क्लिपिंग मास्क क्या होता है और ये किस तरह काम करता है, आज की क्लास में हम इस पर पूरी डिटेल से बात करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। MSO Education। हाँ तो दोस्तों, ये मेरे सामने एक इमेज ओपन है जिसके ऊपर कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है। अगर आप चाहते हो कि इस टेक्स्ट में कोई कलर फील हो जाए तो आप याद रखें कि जिस तरह मैंने एक इमेज ओपन की, एक इमेज के लिए मेरे पास है और इसी तरह उसके साथ है टेक्स्ट की लेयर है और उसके ऊपर मैंने एक न्यू लेयर ली है। अगर इस लेयर में मैं अगर कलर फील करना चाहता हूँ, कभी कभी ऐसा होता है, जैसे अगर मैं यहाँ से जाके पहले अपने लिए कलर सेलेक्ट करता हूँ। यहाँ से मैं एक ब्लू कलर सेलेक्ट करता हूँ और फिर उसको अल्टर बैक स्पेस की मदद से फिल करता हूँ, तो आप देख सकते हैं कि हमारी इस न्यू लेयर पर मुकम्मल तौर पर ये कलर फिल हो चुकी है, जिसने नीचे वाले सारे लेयर्स को छुपाया है। तो अब ऐसा क्या किया जाए कि जिससे हमारी ये लेयर सारे दोनों लेयर नज़र आए और हमारे इस टेक्स्ट की या कोई और ऑब्जेक्ट होता है, हमने कोई चीज़ सेलेक्ट की होती है, उसका कलर हम चेंज कर सकें। तो इसके लिए क्लिपिंग मास्क इस्तेमाल किया जाता है। जैसे आप मिसाल के तौर पर आप यहाँ देख सकते हैं टेक्स्ट वाली लेयर से ऊपर एक ब्लैंक लेयर है। अब अगर मैं अपने कीबोर्ड से अल्टर प्रेस करता हूँ, और ये याद रखें कि आपका जो ऊपर ब्लैंक लेयर है वो सेलेक्ट होना चाहिए। जैसे मैं अपना कीबोर्ड से अल्टर प्रेस करता हूँ और यहाँ इन दोनों लेयर के बीच में लाता हूँ, तो आप देख सकते हैं कि एक एरो सा बनता है और एक बॉक्स बन जाता है उसके साथ। और जैसे मैं अपने माउस से लिफ्ट क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर क्लिपिंग मास्क हो चुका है। हमारी ये लेयर थोड़ी दाएं तरफ यानी राइट तरफ हो गई है। अब अगर मैं अल्टर बैक स्पेस की मदद से कलर फिल करता हूँ तो हमारे टेक्स्ट में ये कलर फिल हो रहा है। अच्छा, इसमें एक और बात है, मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जैसे हमने कलर फिल किया अपने कीबोर्ड से अल्टर बैक स्पेस प्रेस किया। अब अगर कोई ब्रश टूल के मदद से कोई एक टेक्स्ट या कुछ और कलर फिल करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। उसके लिए आसान तरीका तो यही है कि आप क्या करें, इस लेयर को जैसे मैं एक लेयर लेता हूँ यहाँ से इससे ऊपर, और फिर उसके बाद यहाँ से मैं जाके एक ब्रश लेता हूँ। यहाँ से उस ब्रश को मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ और उसके कलर को मैं यहाँ से थोड़ा डार्क करके, अब जैसे मैं यहाँ पर अल्टर और माउस से क्लिक करता हूँ तो क्लिप मास्क हो जाता है। और एम को मैं, ये जो मेरा फ्लो कम था, अब मैं फ्लो को बढ़ाना चाहूँ तो मैं बढ़ा सकता हूँ, आप भी कर सकते हैं। इस तरह के बाज़ औक़ात आपने टेक्स्ट देखे होते हैं कि कुछ इस तरह बने हुए होते हैं। एक तो बने हुए तैयार भी आते हैं, एक इसी तरह आप अपने ब्रश के ज़रिए से मज़ीद इसमें खूबसूरती ला सकते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर आप इसमें मैं एक और कलर ऐड करना चाहता हूँ, इसे ऐड कर दिया। अब इसके मैं ब्रश को छोटा करके अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे इस टेक्स्ट ने 3 कलर इख्तियार कर चुका है, ये 3 कलर में हो चुका है। अब अगर मैं आपकी इसकी असल दिखाना चाहूँ, जैसे मैं क्लिप मास्क हटा देता हूँ, क्लिप मास्क हुआ है। क्लिप मास्क को हटाने के लिए सिंपल तरीका यही है कि वहीं पर आपने अल्टर दबा के उसी जगह पर दोबारा अपने माउस को लाना है। आप देख सकते हैं तो यहाँ पर क्लिप मास्क पर क्रॉस का निशान आ जाता है। जैसे आप क्लिक करते हैं दोबारा तो क्लिपिंग मास्क ख़त्म हो जाता है। तो ये सिंपली वही है कि जो हम एक न्यू लेयर जो हमने ली थी उसी पर ये पेंट हो चुका है। तो ये क्लिप मास्क होने के बाद ये जो है ना, ये जैसे हम दोबारा क्लिक करते हैं, क्लिप मास्क कर लेते हैं, तो ये हमारा ऑटोमेटिक जो ब्रश हमने ड्रॉप किया था या जो हमने कलर फील किया था वो उसमें दोबारा आ जाता है। तो ये क्लिप मास्क ऐड करना और ख़त्म करना आप यहाँ से शॉर्ट तरीका एक तो ये कर सकते हैं। दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका ये है कि आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल अल्टर जी प्रेस करेंगे तो ये क्लिप मास्क हो जाएगा। और तीसरा तरीका ये भी है कि आप क्या करें, यहाँ से आए, लेयर पर आए, लेयर पर आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रिएट क्लिपिंग मास्क पर जैसे क्लिक करते हैं तो ये क्लिपिंग मास्क का लेयर क्रिएट हो जाता है। अब इसके अलावा हम इसमें और क्या कर सकते हैं, अच्छा ही करना चाहते हो तो उसके लिए आप जैसे कि अब ये फ़ोन है मेरे पास इस वक्त, ये इम्पैक्ट
فاؤنٹین یہ بتانا چاہ رہا تھا، جیسے کہ مثال کے طور پر ہم اس پہ مزید لیئر بھی کریٹ کر سکتے ہیں. جیسے میں ایک امیج اوپن کر لیتا ہوں، یہاں سے کچھ امیجز ہیں، اس کو میں اوپن کر لیتا ہوں ان امیجز کو، اور یہاں سے میں اس کو سلیکٹ کر دیتا ہوں. یہاں سے کچھ ایریا کو کنٹرول سی اور کنٹرول وی کر کے یہاں پر میں پیسٹ کر لیتا ہوں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں اب یہ کرنے جا رہا ہوں کہ ہمارا یہ جو فلاور جو لکھا ہوا ہے یہ سارا جو ہے نا یہ کنورٹ ہو جائے ساری امیجز پر. تو وہی کرنا پڑے گا الٹر، اور یہاں ان دونوں لیئر کے بیچ میں آپ نے کلک کرنا ہے. تو ہمارا ایف آپ دیکھ چکے ہیں کہ یہ کیا ہو چکا ہے، پورا ایف کو کور کر چکا ہے. اس کے علاوہ جیسے میں ایک اور امیج اوپن کر لیتا ہوں، یہاں پر اس کو اوپن کر لیتا ہوں، اور یہاں سے میں تھوڑا لے لیتا ہوں اور کنٹرول کو بھی اور شفٹ اور اس کو یہاں ایل میں ایڈ کرنے جا رہا ہوں. اب یہاں پہ یہ چیز غور سے دیکھیں، یہاں پر جیسے میں یہاں پر اس کو کلک ماسک تو کر لیا. اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایل کے ساتھ او پر بھی یہ امیج اپلائی ہو چکی ہے. تو اس کے لیے آپ اریزر ٹول کی مدد سے بھی آپ کر سکتے ہیں، آپ اس کو مٹا سکتے ہیں اریزر ٹول کی مدد سے بھی. اور اس کے علاوہ آپ یہاں سے جیسے آپ یہاں سلیکشن لیتے ہیں، سلیکشن کی مدد سے بھی آپ اس او کو سلیکٹ کر کے اور بیک اسپیس کی مدد سے اس کو ختم کر سکتے ہیں. کنٹرول ڈی کی مدد سے سلیکشن آپ ختم کر سکتے ہیں. اب تھوڑا فاسٹ لے کے چلتا ہوں، اپنی ویڈیو کو تھوڑا فاسٹ کر لیتا ہوں. ہاں تو دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا جو ٹیکسٹ ہے وہ تقریباً ہم نے کمپلیٹ کر لیا ہے. یہ ساری جو لیئرز بن چکی ہیں، یہ ساری اگر یہ سارے ڈیپینڈ کرتا ہے ٹیکسٹ والی لیئر پر. اگر ہم یہاں پر ٹیکسٹ والی لیئر کو ختم کر دیتے ہیں، شو نہیں کرتے، تو ہماری ساری لیئر بند ہو جاتی ہیں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کیونکہ ہم نے یہاں پر کلپنگ ماسک سب پہ لگایا ہے، تو یہ تھوڑا رائٹ سائڈ میں تھوڑا اندر ہو کے یعنی اس میں ڈیپینڈ کر لیتا ہے. تو لہٰذا اس بات کو آپ یاد رکھیں، اگر کبھی بھی آپ جس پر ڈیپینڈ کرتا ہے، جس ٹیکسٹ کے اوپر آپ نے یہ اپلائی کیا، اگر اس کو آپ ختم کر لینا چاہیں تو ختم کرنے کے بعد یہ آپ کو نظر نہیں آئے گا. دوسری بات آپ کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ آپ کا ایک ٹیکسٹ ہے، لیکن ایک ٹیکسٹ کے لیے اتنی زیادہ لیئر بن گئے. اس کو آپ کنٹرول جیسے آپ اس کے لیے آپ کنٹرول جے بھی اگر کر کے آپ اس کو گروپ بنا سکتے ہیں تاکہ ایک ہی لیئر سا نظر آئے، حالانکہ ایک لیئر نہیں ہوگا. جیسے میں نے یہاں پر کلک کیا ہوا ہے، اب میں جا کے سب سے لاسٹ والے میں شفٹ پکڑ کے اپنی کی بورڈ سے، اور یہاں پر جیسے میں کلک کرتا ہوں تو میری ساری لیئر جو ہے سلیکٹ ہو جاتی ہے. اس کے بعد میں کنٹرول جی کر لیتا ہوں تو یہ ہمارا ایک گروپ بن جاتا ہے. تو اب اس کے بعد اگر میں موو کرنا چاہوں تو اپنے پورے ٹیکسٹ کو موو آسانی سے کر سکتا ہوں. دوسرا طریقہ یہ تھا کہ ہم اس کو جیسے ہم نے پچھلی والی کلاس میں دیکھا تھا کہ کنورٹ ٹو اسمارٹ آبجیکٹ کر لیتے ہیں، تو یہ پھر بھی ایک ہی فائل بن جائے گی. میں جیسے کنٹرول رائٹ کلک کر کے کریٹ اے کلپنگ ماسک کے بجائے میں کنورٹ ٹو اسمارٹ پر جیسے کلک کرتا ہوں تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ پھر بھی ایک ہی فائل بن گئی. اس کے بعد بھی ہم اس کو موو کر سکتے ہیں آسانی سے. تو یہ ایک تو دو طریقوں سے ہم اس کو گروپ کیا. ایک تو کنٹرول جی کی مدد سے سب لیئر کو سلیکٹ کرنا ہے. سب لیئر کو سلیکٹ کر دینے کے بعد آپ کیا کر سکتے ہیں، یعنی لازمی یہ ہے کہ سارے لیئر سلیکٹ ہو دونوں آپشن میں، کنٹرول جی کی صورت میں بھی، اور اگر آپ نے ان سب کو سلیکٹ کیا اور رائٹ کلک کر کے آپ کو اسمارٹ آبجیکٹ اس پر اپلائی کر کے بھی اس کو ایک لیئر بنا سکتے ہوں. میں اس کو دوبارہ یہاں سے سلیکٹ کرتا ہوں اور کنٹرول جی کر کے گروپ بنا دیتا ہوں.
اب اس کے علاوہ آپ دیکھ سکتے ہیں آپ آسانی سے اس کو موو کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ اس میں مزید بھی جیسے میں یہ ڈراپ فل کرتا ہوں میں اس پہ، آپ اس میں یہ بھی فل کر سکتے ہیں. یہ نہیں کرنا چاہتے ہیں تو انٹر شیڈو بھی کر سکتے ہیں. اور اسی طرح یعنی آپ یہ جو ڈراپ شیڈو وغیرہ ہے آپ اس میں یہ اسٹیپ بلینڈنگ موڈ کی جو آپشن ہے آپ اس پر اپلائی کر سکتے ہیں آسانی کے ساتھ. کیونکہ میں نے ایک اپلائی کی، اس کی جو ہے نا آپ دیکھ سکتے ہیں. میں اس کو تھوڑا بڑھا دیتا ہوں، پھر اس کو ایک پیچھے ایک امیج پہ لے جاتے ہیں، پھر دیکھتے ہیں کہ یہ کیسا نظر آ رہا ہے. اب یہاں سے میں اس کو سلیکٹ کرتا ہوں. پیچھے جو ہم نے امیج کھولی ہوئی، اگر میں یہاں پر اس کو لے آتا ہوں اور کنٹرول ٹی کر کے اس کو اگر میں بڑا کرنا چاہوں انٹر کر کے، آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا جو ٹیکسٹ ہے کچھ اس طرح نظر آ رہا ہے. تو دوستو امید کرتے ہیں کہ آج کی کلاس آپ کو خوب سمجھ آ گیا ہوگا اور آج کی ویڈیو پسند بھی آ گئی ہوگی. تو پسند آئے ہو تو پسند کا تو بنتا ہے لائک، اور اگر نہیں ہو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کرو. تھینک یو فار واچنگ. اللہ نگہبان.